अपवर्क पर कंसल्टेशन का फ़ीचर क्या है, आप इसको कैसे इनेबल कर सकते हैं और आप कितने कंसल्टेशन की फ़ीचर्स को इनेबल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे इस वीडियो में। मे भी आपको आइडिया हो, अगर आपने प्रीवियसली अपने प्रोफाइल पे कैटलॉग का फ़ीचर इनेबल किया है तो अपवर्क के कुछ रीसेंट अपडेट्स के बाद इस कैटलॉग के फ़ीचर को एलेबल करने के लिए आपके पास या तो राइजिंग टैलेंट बेज होना चाहिए, टॉप रेटेड बेज, टॉप रेटेड प्लस या एक्सपर्ट फिटेड बेज होना चाहिए। इन बेजिस के होने के साथ ही आप इस फ़ीचर को इनेबल कर सकते हैं, इसके अलावा आप इनेबल नहीं कर सकते। जब ये फ़ीचर आपके लिए अवेलेबल होगा तो टॉप सेक्शन पे आपको बैनर अवेलेबल होगा, उस पर क्लिक करने के बाद आप इसको बना सकते हैं। अभी हम इसके कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, ये मैं आपके साथ लिंक भी शेयर कर दूंगा, इसको भी काइंडली गो थ्रू करें। जो मेन चीज़ें हैं वो ये है कि आप यहाँ से जो इमेजेस और बाकी डायमेंशन है वो ज़रा देख लीजिएगा, क्योंकि बार बार आप लोगों के कैटलॉग्स रिजेक्ट होते हैं या आपका जो कंसल्टेशन फ़ीचर है वो इनेबल नहीं होता। तो उसकी मेन रीज़न ये है। यहाँ से फिर आप देख सकते हैं इमेजेस की लिए जो उन्होंने गाइडलाइंस दिए हुए हैं कि JPEG PNG इमेज होनी चाहिए, साइज़ उसका 10 MB के अंदर होना चाहिए और 4000 पिक्सल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद 4:3 की उसकी डायमेंशन होनी चाहिए और उसमें आप कोई इस हिसाब के लोगो या इस तरह की कोई चीज़ ना लगाए, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन या कुछ भी उसमें ना लगाए। अगर आप वीडियो लगा रहे हैं तो वीडियो की साइज़ भी 100 MB से लेस हो, MP4 फॉर्मेट में हो, 90 सेकंड से लेस हो। और इसके बाद अगर आप PDF लगाना चाहते हैं तो PDF भी आपका फिर 2 MB साइज़ का होना चाहिए और सिर्फ 3 पेजेस भी मेरे ख़्याल में होने चाहिए और वही आपके कैटलॉग्स पे शो होंगे। तो इन चीज़ों को देख के ही फिर आप अपने कैटलॉग्स बनाएं, क्योंकि अगर आप कैटलॉग्स बना रहे हो और इन चीज़ों को गाइडलाइंस को नहीं देख रहे तो फिर आपके कैटलॉग्स रिजेक्ट हो जाते हैं। तो काइंडली इन चीज़ों को देख के ही फिर अपने कैटलॉग्स बनाएं। जैसे ही आप अपने प्रोफाइल में आएंगे तो फाइंड वर्क के नीचे आपको माय प्रोजेक्ट डैशबोर्ड का सेक्शन आएगा। ये डैशबोर्ड आपको कैटलॉग्स शो करवाएगा, लेकिन कैटलॉग्स के साथ ये आपको वी फीचर भी इनेबल हो जाएगा। ये कैटलॉग्स आप 20 बना सकते हैं, इसमें मैं बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाई है, वो भी आप देख सकते हैं। 20 कैटलॉग्स आप बनाएं, जितने ज़्यादा आप बना सकते हैं उतनी अच्छी बात है। एक आधा भी आपका कैटलॉग रैंक हो गया तो आपको उसमें काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर्स आ सकते हैं और ऑटोमेटिकली आपको उसमें ऑर्डर्स आएंगे। यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि सिर्फ इस वाले कैटलॉग्स में अभी 2 मेरे वो है कैटलॉग्स वो अभी चल रहे हैं। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपके पास कंसल्टेशन का फ़ीचर आ जाता है। यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि आपके पास 3 कंसल्टेशन मैक्सिमम बनाने की यहाँ पे अवेलेबिलिटी है। आप 3 से ज़्यादा नहीं बना सकते और आपको ये शर्त भी कंप्लीट करनी होगी कि आपके पास कोई ना कोई बैच होगा तभी आप बना सकते हैं। यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि एक अप्रूव में है, एक ड्राफ्ट में है। मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए बना रहा था, लेकिन असल में इशू आ रहा है कि मेरा जो कैलेंडर है, गूगल कैलेंडर, वो इंटीग्रेट नहीं हो पा रहा है, इस वजह से इशू है। तो मैं आपको ऑलरेडी जो मेरा एक बना हुआ है कंसल्टेशन का फ़ीचर वही दिखा देता हूँ कि आप इसको कैसे बना सकते हैं। यहाँ से मैं इसको एडिट कर देता हूँ, आप इसको कंटिन्यू कर लें, क्योंकि अभी आपका नया बनेगा तो आपने क्रिएट ए कंसल्टेशन वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ आपके पास कैटेगरी आ जाएगी। पहले ये कैटेगरी बिल्कुल स्पेसिफिक थी, आपकी जो फील्ड थी उसी से हिसाब से कैटेगरी आती थी, लेकिन अभी अपवर्क ने इसमें और मज़ीद इन्हांसमेंट कर ली है। तो अगर आपकी इन्हीं कैटेगरी में कोई और फॉल कर रहा है तो इन्हीं में से कोई भी कैटेगरी आप पिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से फिर आप एक्सपर्टीज़ 5 एक्सपर्टीज़ पिक कर सकते हैं, जिस तरह अभी वेब वर्डप्रेस और वो मैंने पिक की हुई है। यहाँ से लेट्स सपोज मैं वेब प्रोग्रामिंग कर लेता हूँ, डाटा एनालिसिस और रिपोर्टिंग के भी मैं एक वो चूज़ कर लेता हूँ। और यहाँ से फिर आप बाकी जो कस्टम रिपोर्ट्स वगैरह है वहाँ पे अगर नहीं है तो टैग्स जिस तरह होते हैं कैटलॉग्स में या फाइवर के गिग्स में वो इनेबल कर सकते हैं। इनेबल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करेंगे आप। यहाँ से फिर आपने कंसल्टेशन का जो फ़ीचर है इनेबल करना है, उसकी आपने क्या प्राइसिंग रखनी है। प्राइसिंग किस तरह होगी कि अगर आप 30 मिनट की कंसल्टेशन देंगे तो उसकी क्या प्राइसिंग होगी, 60 मिनट्स की देंगे तो उसकी क्या प्राइसिंग होगी, तो वो प्राइस आप सेट कर सकते हैं। सपोज़ अगर आप $60 पर आवर चार्ज करते हैं, 30 मिनट की कंसल्टेशन की आपके चार्जेस $30 बनते हैं, 60 मिनट्स की आप देंगे तो वो 60 बनते हैं। तो यहाँ से रेट आप देख के इसको बढ़ा या कम कर सकते हैं। इसके बाद डिस्क्रिप्शन वगैरह ऐड करेंगे तो डिस्क्रिप्शन भी आप देख लीजिएगा कि कौन कौन सी कंसल्टेशन के फ़ीचर आप दे रहे हैं, उस हिसाब से फिर आप एक अच्छे से डिस्क्रिप्शन लिखिएगा। और इसके बाद फिर आप जो गेम आपके बाद जो डॉक्यूमेंट होगा पेमेंट प्रोटेक्शन को क्वालिफाई करने के लिए आपको कुछ ना कुछ प्रोवाइड करना होगा। आप क्या प्रोवाइड करेंगे, या तो प्रोजेक्ट प्लान होगा कि नेक्स्ट जो ये प्रोजेक्ट चलेगा वो किस तरह चलेगा, आपने जो कंसल्टेशन दी है वो किस प्रोजेक्ट की थी, उसमें और क्या इन्हांसमेंट होगी, तो या तो वो आप प्रोजेक्ट प्लान शेयर कर सकते हैं या टाइम एंड कॉस्ट एस्टीमेट शेयर कर सकते हैं कि लेट्स सपोज ये जो प्रोजेक्ट है ये स्टार्ट होगा 1 महीने में
کمپلیٹ ہوگا اور اس کی کاسٹ $1000 ہے تو وہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں. یا میٹنگ سمری کہ لیٹ سپوز آپ کی جو میٹنگ ہوئی کس بارے میں تھی, آپ نے کن کن پوائنٹ پہ ڈسکشن کی اور آپ اس کو مزید اور کیسے آگے لے کے جائیں گے, تو وہ ساری چیزیں آپ اس میں کر سکتے ہیں. یہاں سے پھر آپ ڈیلیوری ڈیز کی مطلب یہ کتنے دنوں بعد ڈیلیور کریں گے, اسی ٹائم کال کے بعد ڈیلیور کریں گے, یا آپ نے جو 1 دن بعد 2 دن بعد یا جو وہ بھی ساری چیزیں کمپلیٹ کر کے اس کے بعد کریں. تو وہ ساری چیزیں سلیکٹ کرنے کے بعد سیو اینڈ کنٹینیو کریں گے. پھر آپ کے پاس جو نیکسٹ وہ آئے گا وہ آپ کے پاس اویلیبلٹی کا ہے. یہاں سے پھر آپ اپنا کیلنڈر سیٹ کر سکتے ہیں. ابھی میں اس پہ نہیں جا رہا کیونکہ یہ میرا انیبل نہیں ہے اور مے بھی اس میں کوئی ایشو آئے, تو آپ نے سیٹ یور اویلیبلٹی پہ کلک کرنا ہے. یہاں سے اپنے کیلنڈر چوز کرنا ہے اور پھر آپ نے اپ ورک کو بتانا ہے کہ لیٹ سپوز آپ دن میں کس ٹائم اویلیبل ہے, 2 گھنٹے اویلیبل ہے, 3 گھنٹے اویلیبل ہے, تو ٹائم زون سلیکٹ کر کے پھر وہ اپنے ٹائم کی اویلیبلٹی دیں گے. تو اسی ٹائم سلاٹ میں آپ کا کلائنٹ آپ کا جو کنسلٹیشن فیچر ہے وہ بک کر پائے گا. سیو اینڈ کنٹینیو پہ یہاں سے آپ پھر کلک کریں گے. یہاں سے پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والا جو فیچر ہے وہ مجھے ابھی دوبارہ پھر ایشو دے رہا ہے کہ آپ اس کو آگے نہیں لے کے جا سکتے. لیکن یہاں پہ پھر میں آپ کو ریکوائرمنٹس دکھا دیتا ہوں. ریکوائرمنٹس میں آئیں گے کہ ریکوائرمنٹس آپ کو کلائنٹ سے کیا چاہیے ہوں گے, تو یہاں پہ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پروجیکٹ ڈیٹیلز کیا ہے, ویب سائٹ انسپریشن, آپ کے ایک وہ جو فیچر ہے اس پہ انیبل ہوتا ہے یہ کہ آپ کو مطلب کس طرح کے کنسلٹیشن دے رہے, اس حساب سے پھر آپ کلائنٹ سے کچھ ریکوائرمنٹس مانگ سکتے ہیں. لیٹ سپوز آپ ڈیزائننگ کی سروسز دے رہے تو ان کی ویب سائٹ کی آلریڈی ڈیزائن یا جو بنانی ہے اس سے, تو وہ ساری چیزیں آپ ان سے لے سکتے ہیں. یہاں سے پھر وہ مینڈیٹری کر سکتے ہیں یا آپشنل کر سکتے ہیں. یہ فیچر بالکل سیم کیٹالاگس کی طرح ہے. FAQs کے جو آپ کے سیکشنس ہیں وہ یہاں سے پھر آپ پک کر سکتے ہیں, یہاں سے وہ ایڈ کر سکتے ہیں. اور یہاں سے پھر گیلری میں آ جاتے ہیں. تو گیلری میں نے جس طرح بتایا کہ اچھی سی امیج ڈیزائن کرے ان کے ہی حساب سے ڈیزائن کرے تاکہ اس میں ساری چیزیں آئے. یہاں سے یہ ٹیپس بھی پڑھ سکتے ہیں آپ. اس میں یہاں سے آپ ویڈیو بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ 100 MB کی سائز ہونی چاہیے, 90 سیکنڈ سے وہ ہونی چاہیے, اور وہ آلریڈی کہہ رہے کہ مطلب 60 سیکنڈ سے لیس ہو تو وہ زیادہ امپیکٹفل رہے گا. وہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں. یہاں سے پھر آپ PDF بھی ایڈ کر سکتے ہیں کہ 2 PDF فائلز آپ ایڈ کر سکتے ہیں, 2 MB ایچ, مطلب ایک PDF جو 2 MB کی سائز کا ہو اور 3 پیجز. اور یہاں سے پھر وہ بھی ساری چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ اٹریکٹیو اور پروفیشنل ویڈیو ہو, امیجز بھی اس طرح ہو, اور پھر اس کے بعد کہ اس میں ٹو مچ ٹیکسٹ نہ ہو, بلیری نہ ہو, پکسلیٹڈ نہ ہو, ان ریلیٹڈ نہ ہو, ورک لوگو, بیجز وغیرہ یہ نہ یوز کرے, ٹیکسٹ اور واٹر مارک کسی اور کے, یا آپ کے کوئی کانٹیکٹ انفارمیشن, ای میل, موبائل نمبر وغیرہ, یا ویب سائٹ لنکس تو ایسا کچھ نہ ہو, ادر کمپنی کے سروسز, کراپڈ امیجز. تو یہ ساری چیزیں آپ ذہن میں رکھ کے جب بھی آپ اپنا یہ کنسلٹیشن کا فیچر بنائیں تاکہ آپ کو اس میں کوئی ایشو نہ ہو. یہاں سے پھر آپ پالیسیز پڑھیں گے. پالیسیز آپ یہاں سے دیکھ لیجئے گا کہ آپ کی پالیسی کیا ہے, مطلب یہ جو اپ ورک دے رہا ہے وہ پالیسی کیا ہے, اس میں کیا کیا وہ ہے. 24 آورس پہلے اٹینڈنس اس میں ہوگی. اٹینڈنس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ لیٹ سپوز 5 منٹ کے بعد اس میٹنگ کو جوائن کرتے ہیں تو اپ ورک کو گارنٹی نہیں لیتا کہ آپ کو اس کو پیسے ملیں گے. تو وہ ساری چیزیں کائنڈلی آپ یہ پڑھ لیجیے گا کیونکہ یہ کافی کام کی چیزیں ہیں. یہ اس لیے کام کی چیزیں ہیں, اگر آپ ان کو نہیں پڑھیں گے تو آپ کو یہ آئیڈیا نہیں ہے کہ کنسلٹیشن کے فیچر آپ کس طرح دے رہے ہیں, اس میں کیا کیا فیچرز آپ کر سکتے ہیں اپنے لیے یوز, کون سے ایشوز آ سکتے ہیں. تو یہ سارے پڑھ لیجیے گا, اس کے بعد ہی آپ اس کو انیبل کر لیں. ساری چیزیں کرنے کے بعد آپ اس میں سیو کر لیں گے. اور آپ کو جس طرح میں نے بتایا کہ یہاں پہ آپ 3 وہ بنا سکتے ہیں. ابھی ایک بنا ہوا ہے میرا, ایک ہی پبلش ہے, اپروو ہے, لیکن کیونکہ اویلیبلٹی میرے ابھی سیٹ نہیں ہے تو وہ بھی میں بھی شو ہونا ہو, اور ایک ڈرافٹ میں ہے تو انشاءاللہ اس کو میں 3 بناؤں گا. اور یہاں سے جب آپ پھر اپنے پروفائل پہ جائیں گے, لیٹ سے وہ یہاں سے میرے پھر میں آپ کو اپنا پروفائل دکھا دیتا ہوں. تو یہاں سے پروفائل میں جانے کے بعد آپ کو یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کنسلٹیشن کے فیچر جو میں نیا بنا رہا تھا مارکیٹنگ والا SEO سے ریلیٹڈ, تو وہ ابھی ڈرافٹ میں ہے, پبلش نہیں ہوا, اس لیے ایسے شو ہو رہا ہے. لیکن یہ جو سیکنڈ والا کنسلٹیشن کا فیچر ہے, یہ جو ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ تھا, تو یہ شو ہو رہا ہے. یہاں پہ پھر آپ کو یہ بھی میسج شو ہو رہا ہے کہ کلائنٹس کین اونلی سی اینڈ بائی ایکٹیو کنسلٹیشن. جو ایکٹیو ہوگا کلائنٹ کو شو ہوگا تب ہی وہ پرچیز کر سکے گا. ابھی تک جب سے یہ فیچر انیبل ہوا ہے, آئی تھنک 3 سے لے کر 4 دفعہ کلائنٹس نے یہ فیچر میرا پرچیز کیا ہوا ہے. اور کافی ٹائم کلائنٹس کو بھی ایشو آتے, میں بھی افور کی طرف سے ایشو تھا کہ وہ پرچیز نہیں کر پاتے, تو وہ پھر میرے پاس آتے ڈائریکٹلی کیٹالاگس کے تھرو میسیجز میں, یا ڈائریکٹلی ویسے میسیج کرتے اور پوچھتے کہ ہم آپ کے ساتھ کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یا تو پھر میں ان سے کہتا کہ آپ ایسے کر لیں, یا اگر اس طرح پاسبل نہیں تھا تو پھر میں ان کو کہتا کہ آپ میرا جو کیٹالاگ کا فیچر ہے وہ پرچیز کر لیں. تو آپ اپنے کلائنٹ کے ساتھ یہ بھی فیچر
شیئر کر سکتے ہیں ان کیس وہ پروجیکٹ کوئی ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، آپ سے ٹائم لینا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ فری میں کسی کو ٹائم نہ دیں تو یہ والا فیچر آپ کے لیے بیسٹ ہے، وہ ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ جتنی بھی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں وہ پھر اپ ورک پہ آپ اس کو لے آئیں اور اس کو لانگ ٹرم کلائنٹ بنائیں۔ اپ ورک سے ریلیٹڈ یا جنرلی فری لانسنگ سے ریلیٹڈ آپ کا کسی طرح کا کوئی بھی کویشچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں، فیس بک اور لنکڈن میں بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ایک اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔